خدمت کی ہے میرے مصطفیٰ کا دفاع کیا ہے اور باب گرامی القادر خواجہ ابو طالب ناموس رسالت کا محافظ ہے سبحان اللہ اور یہ سبحان اللہ ختم
دنیا نہیں رہی خدا کا شکر ہے پر میں سونے محمد کو ڈرپور میں سونے محمد کو تو آپ نے اتنا فرمایا بھائی پاٹ شروع ایک لیٹر لکھا گیا لیٹر پہ وہ لیٹر لکھا گیا لکھا گیا کہ آج کے بعد ہمارا مقابلہ سب سے کرتا ہوں نہ وہ لین نہ وہ دین نہ آنا نہ جانا نہ برادری نہ رشتہ نہ تعلق کچھ بھی نہیں آج کے بعد ہم الگ ابو طالب توجہ بڑی کی ابو طالب الگ آپ سمجھ سے سنیے کہ شہر میں جو سب کچھ ملتا ہے آج ہی وہ یہ ہوتی ہے اپنا لے سکتا ہے لیکن دیاقوں میں جب سارے سے ہو جاتے ہیں حضرت ابو طالب کیا کیا کہ اللہ کا عائشہ
اگر مطالب کرتے جہاں پر بچہ اپنا سویا ہوگا نا بیٹا اپنا سویا ہوگا اپنے بیٹے کو وہاں سے اٹھاتے وہاں میرے آقا کو سلا سنایا ہے ہمیں
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
چاہوں گا میرے ایک پہچان ہے خیبر تک
کیا کیا رب کعبہ کا قسم کعبہ ابو طالب سبحان اللہ سبحان اللہ ایک منٹ میں ادھر تین بھائی ہیں آدم چشتی کے شیر سے باشن کو یہ سبحان اللہ